अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम रिश्ता दिल क्या में से किस्त नंबर 6 पढ़ने जा रहे हैं। भैया, सीम ने दरवाजे में खड़े आहिल को देखकर उसे गले लगाते हुए कहा, भैया कहाँ चले गए थे? कोई राब्ता ना कोई खबर, ऐसे भी कोई करता है क्या? सीम ने आहिल के गले लगते हुए शिकवा किया, यार अंदर तो आने दो, इधर ही सारी बातें करोगे क्या? ओह आइए ना, आपके आने की इतनी खुशी हुई कि अंदर बुलाना ही भूल गया। सीम ने आहिल से अलग होते हुए कहा और एक तरफ होकर उसे अंदर जाने का रास्ता दिया। शुक्र भैया आप आ गए, वरना आप तो हमें भूल ही गए थे। बस यार मैं बहुत मसरूफ़ था, राब्ता ही नहीं कर सका, लेकिन अब मेरा ट्रांसफ़र इधर हो गया है। आहिल ने थके थके लहजे में कहा, दैट्स ग्रेट, आज का दिन तो बहुत खुशियाँ भरा है। पहले आप आए और अब इतनी अच्छी खबर। वैसे एक अच्छी खबर मेरे पास भी है आपके लिए, लेकिन वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले आप खाना खा लें। सीम ने मेज़ पर रखे खाने की तरफ इशारा करते हुए कहा। दोनों भाई खाना के साथ साथ बातें भी कर रहे थे। आहिल ने अपना खाना ख़त्म करने के बाद कहा, खाना तो बहुत टेस्टी बना है, कोई नया कुक रखा है क्या बाबा ने? नहीं भैया, खाना कुक ने नहीं, भाभी ने बनाया है, बहुत अच्छा खाना बनाती हैं वो, बस बंदा उंगलियां ही चाटता रह जाए। सीम ने कोल्ड ड्रिंक का घोंट लेते हुए कहा, भाभी? आहिल ने सवालिया अंदाज में पूछा। हाँ भैया, ये सारा खाना हुरिया भाभी ने बनाया है। सच में वो बहुत अच्छी हैं। बंडल ऑफ थैंक्स भैया फॉर मैरिंग हर। अगर आप उनसे शादी ना करते तो मुझे इतनी अच्छी भाभी कभी ना मिलती। शी इज़ द बेस्ट। आपको पता है पहले बाबा आपकी हुरिया भाभी के साथ शादी से नाराज़ थे, लेकिन अब सबसे ज़्यादा खुश भी वही हैं। हुरिया भाभी ने ना सिर्फ उनका दिल जीता है, बल्कि पूरी फैमिली के लिए आइडियल बन गई हैं। और आज तो उन्होंने कमाल कर दिया है। वो बाबा के साथ माही के घर गई हैं हमारे रिश्ते की बात करने। मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी ये सोच कर कि बाबा नहीं मानेंगे, लेकिन भाभी ने ये कारनामा भी सर अंजाम दे दिया। सीम अपनी खुशी में मगन बोलता आहिल के कदमों में के नीचे ज़मीन खींच गया। ये उसके मजबूत असाब ही थे जो वो इतना बड़ा धचका बर्दाश्त करने के बाद भी नॉर्मल बैठा था। सीम तुम्हारी भाभी कब आई और क्या वो इधर ही रह रही है? आहिल ने कुछ सोचकर मुनाफिस लफ्ज़ों में पूछा। वो अभी उसे सच बताकर परेशान नहीं करना चाहता था, पहले वो खुद उसके बारे में सब जानना चाहता था। उसी दिन आई थी भैया जिस दिन आपने मुझे कैप्टन साद के आने का मैसेज किया था, और तब से वो और हम इधर ही रह रहे हैं। 3 सालों में एक बार भी कहीं नहीं गई वो। हमद, आहिल ने सवालिया अंदाज में नाम लिया। उसे नहीं पता था कि हमद कौन है। जी भाई, हमद आपका बेटा, वो भी भाभी के साथ गया है। बहुत शरारती है, सारा दिन बहुत तंग करता है भाभी को, बिल्कुल आपकी कार्बन कॉपी है। सीम के लहजे में हमद के लिए मोहब्बत झलक रही थी। आहिल को अपने सर में शदीद दर्द महसूस हुआ। सीम की बातों से उसका दिमाग घूम गया था। कोई औरत उसके घर में इतने अरसे से उसकी बीवी बनकर रह रही है, पता नहीं किसी के बच्चे को उसका बेटा बनाया हुआ है, और उसका खुद का बेटा किधर है? ये बात उसकी परेशानी बढ़ा रही थी। सीम, क्या तुम या बाबा उस दिन कैप्टन साथ से मिले थे? आहिल ने गैर महसूस अंदाज में पूछा। नहीं भैया, जब मैं गेट पर गया तो भाभी हम के साथ अकेली खड़ी थी। कैप्टन को शायद जल्दी थी, इसीलिए वो हमसे मिले बगैर चले गए। सीम की बात सुनकर आहिल ने सर हिलाया। भैया सब ठीक तो है ना? आप ये सब क्यों पूछ रहे हैं? यस सीम, एवरीथिंग इज़ फाइन। मैं बहुत थक गया हूँ, अब आराम करूँगा। आहिल ने सीम को कहते साथ ही अपने कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए। कमरे में आकर आहिल ने तलाशी लेनी शुरू कर दी। अपने कमरे और अलमारी में हुरिया का सामान देखकर उसके गुस्से का ग्राफ काफ़ी तेज़ी से ऊंचा हो रहा था। आखिरकार एक दराज में उसे हुरिया के डॉक्यूमेंट्स नज़र आ गए, जिसमें उसका आईडी कार्ड और तलीमी असनाद थी। आहिल ने उसका आईडी कार्ड लिया, उसकी पिक बनाने के बाद डॉक्यूमेंट्स को वापस उनकी जगह पर रखा और मोबाइल पर अपने एक मातहत का नंबर डायल करने लगा। काशिफ, मैं तुम्हें अभी एक पिक सेंड करता हूँ, मुझे फ़ौरन उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए, जल्द अज जल्द। पिक में लिखे एड्रेस पर जाओ और वहाँ मौजूद लोगों से उस लड़की के बारे में मालूमात हासिल करो। मुझे अभी के अभी सारी मालूमात चाहिए, आधे घंटे के अंदर। फ़ोन पर हदायत देने के बाद आहिल ने कमरे में देखना शुरू कर दिया, कहीं कोई खुफिया कैमरा या डिवाइस मिल जाए, लेकिन उसे कहीं कुछ भी नज़र नहीं आया। थक कर बेड पर बैठते हुए कहने लगा, बहुत गलत शख्स को धोखा देने की कोशिश की है। बस एक बार मुझे तुम्हारे बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए,
پھر تمہارا وہ حال کروں گا کہ تم ہمیشہ یاد رکھو گی۔ آہل بے چینی سے کمرے میں ٹہل رہا تھا، تبھی ایک خیال کے آتے ہی اس نے موبائل پر کال ملائی اور دوسری طرف سے کال ریسیو ہوتے ہی کہنے لگا، میجر آہل رضا اسپیکنگ۔ کیپٹن سعد، مجھے ڈیٹیل میں بتائیے کہ آپ نے میرے گھر جا کر میرا بیٹا کسے دیا تھا؟ آہل کے لہجے میں مخصوص سنجیدگی در آئی تھی۔ سر، اس دن آپ کے گھر ایک لڑکی کھڑی تھی جس سے میں نے کرنل صاحب اور آپ کے بھائی کا پوچھا تو اس نے کہا کہ اس کے علاوہ گھر میں کوئی اور نہیں ہے، تو میں نے بچے کو انہیں دے دیا کہ جب کرنل صاحب آئیں تو وہ ان کے حوالے کر دیں۔ کیپٹن سعد، اتنی ذمہ دار پوسٹ پر ہوتے ہوئے بھی آپ اتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے، آپ ایسے کیسے میرے بچے کو کسی کے بھی حوالے کر سکتے ہیں؟ میجر آہل نے انتہائی سختی سے کہا، لہجے میں کسی بھی طرح کی نرمی نہیں تھی۔ سوری سر، وہ لڑکی گھر کے اندر تھی، مجھے لگا کہ وہ آپ کی کوئی ریلیٹیو ہوگی اور اس نے کہا تھا کہ کرنل صاحب شام کو آئیں گے اور اس وقت مجھے بیس میں رپورٹ کرنا تھا۔ کیپٹن کی بات سن کر میجر آہل نے بس کہنے پر اکتفا کیا، سر سب ٹھیک تو ہے نا؟ یس، ڈونٹ وری، ایوری تھنگ از فائن، بٹ ریمبر ون تھنگ، آج کے بعد آپ کبھی ایسی لاپرواہی کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ شور سر، اینڈ اگین سوری۔ کیپٹن سعد، اگر میں آپ کو اس لڑکی کی پکچر سینڈ کروں تو کیا آپ اسے پہچان لیں گے؟ یس سر، میں ابھی آپ کو پکچر سینڈ کرتا ہوں، آپ مجھے دیکھ کر بتائیں۔ میجر آہل نے فوری طور پر حوریہ کی پکس کیپٹن سعد کو بھیجی اور اس کے تصدیقی میسج کو پڑھنے کے بعد اس کی پریشانی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ کیوں آئی ہے یہ لڑکی اس گھر میں اور کیوں جھوٹ بول کر اس گھر میں رہ رہی ہے؟ پتہ نہیں کیا مقاصد ہیں اس کے، جو بھی ہے اب اسے میرے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا، کوئی بھی نہیں۔ بس ایک بار مجھے سچائی پتہ چل جائے، پھر تمہارا وہ حشر کروں گا کہ دوبارہ کسی کو دھوکہ دینے سے پہلے مرنا پسند کرو گے۔ حوریہ کے بارے میں سوچ کر آہل کا خون کھول رہا تھا۔ آہل مسلسل اضطراری کیفیت میں تھا، تبھی اس کا موبائل بجا۔ کال ریسیو کرتے ہوئے اس نے کہا، بولو کاشف، کچھ پتہ چلا؟ سر، اس لڑکی کا نام حوریہ عثمان ہے، عمر 23 سال، تعلیم گریجویٹ، پیرنٹس اس دنیا میں نہیں ہیں اور نہ ہی کوئی بہن بھائی ہے۔ آئی ڈی کارڈ پر لکھا ایڈریس اس کے اپنے گھر کا ہے جو کہ بند پڑا ہے۔ محلے والوں کے مطابق 3 سال پہلے اس کی شادی ہو چکی ہے کسی فوجی کے ساتھ جسے انہوں نے کبھی نہیں دیکھا، اور ایک بیٹا بھی ہے۔ کبھی کبھار 2-3 مہینوں کے بعد وہ لڑکی تھوڑی دیر کے لیے اپنے سسر یا دیور کے ساتھ آتی ہے اور گھر کی صاف صفائی کروا کے چلی جاتی ہے۔ سر، ابھی تک بس اتنی معلومات ملی ہیں۔ اس کے علاوہ اس لڑکی کا ایک سوتیلا چچا تھا جو کہ جوا کھیلتے ہوئے لڑائی کے دوران مارا گیا۔ اس کے علاوہ لڑکی کی پروفائل بالکل کلیئر ہے اور محلے والوں کے مطابق لڑکی اچھے کردار اور شہرت کی حامل ہے۔ سر، میں کوشش کرتا ہوں اگر کہیں سے اس کے شوہر کا ایڈریس مل جائے تو۔ نہیں، بس اتنی انفارمیشن کافی ہے، اگر مزید ضرورت پڑی تو آئی ول انفارم یو، آہل نے اپنے ماتحت کی بات کرتے ہوئے کہا اور فون بند کر دیا۔ کچھ خاص معلومات نہ ملنے پر آہل کی پریشانی مزید بڑھ گئی۔ اب تمہیں ساری سچائی تمہارے منہ سے اگلواؤں گا، بس ایک بار گھر آ جاؤ، آہل نے زہر خند لہجے میں کہا۔ اب اسے انتظار تھا تو بس حوریہ کے آنے کا۔ رات کے 8:30 بجے کرنل صاحب اور حوریہ کی واپسی ہوئی تھی۔ کرنل صاحب گاڑی سے نکل کر ڈرائیور سے کچھ بات کرنے لگ گئے اور حوریہ سوئے ہوئے حمد کو اٹھا کر جیسے ہی ہال میں داخل ہوئی، نظر سامنے بیٹھے سیم پر پڑی جو اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ انتظار تو کوئی اور بھی بہت بے صبری سے کر رہا تھا، لیکن حوریہ کو ابھی اس طوفان کی خبر نہیں تھی۔ بھابھی، آپ نے اتنی دیر کر دی آنے میں؟ میں اتنی دیر سے انتظار کر رہا ہوں۔ اچھا جلدی بتائے کیا ہوا؟ خالہ نے کیا کہا اور ماہی وہ؟ صبر لڑکے صبر، ذرا بریک پر پاؤں رکھو، سب بتاتی ہوں، حوریہ نے سیم کی بات کاٹ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ بھابھی بتائیں بھی، توبہ کیا زمانہ آ گیا ہے، شادی کو لے کر اتنا ڈسپریٹ بندہ میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ ابھی سے یہ حال ہے، کل کو پتہ نہیں کیا کرو گے۔ حوریہ نے سیم کی بے قراری پر چوٹ کی۔ بھابھی، سیم نے چڑھتے ہوئے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، بتاتی ہوں۔ سب کچھ ویسے ہوا ہے جیسے میرا بھائی چاہتا ہے۔ تم ہو ہی اتنے اچھے کہ کسی بھی لڑکی کے لیے تمہارا ساتھ اس کی سب سے بڑی خوش قسمتی ہوگی۔ خالہ نے کہا کہ انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ماہی کا حال بھی کچھ تمہارے جیسا ہی لگ رہا تھا مجھے۔ تمہاری بات پکی کر دی ہے، اسی سنڈے کو تمہاری انگیجمنٹ ہوگی۔ باقی جو پوچھنا ہے کل پوچھ لینا، ابھی اپنے کمرے میں جاؤں؟
میں بھی جا کر حمد کو سلاتی ہوں، تھک گئی ہوں، اسے اٹھا کر حوریہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جائیے جائیے، روم میں ایک سرپرائز آپ کا انتظار کر رہا ہے، صبح پوچھوں گا آپ سے کہ سرپرائز کیسا لگا، سیم نے جاتی ہوئی حوریہ سے کہا۔ پاگل ہے پورا۔ حوریہ سیم کی باتوں پر مسکراتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھی اور بغیر کسی طرف دیکھے حمد کو بیڈ پر لٹایا، اپنی عادت کے مطابق اس کے سر پر پیار کیا اور کمبل درست کرنے کے بعد اپنے کانوں سے جھمکے اتارنے لگے اور ساتھ سیم کے گفٹ کو ڈھونڈنے کے لیے کمرے میں ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگی۔ تبھی اسے کمرے میں کسی اور کی موجودگی کا احساس ہوا۔ جیسے ہی اس نے صوفے پر شان سے براجمان خوب رو سے آہل کو دیکھا، جو اسے ہی دیکھ رہا تھا بلکہ گھور رہا تھا، اس کی سانس سینے میں ہی کہیں اٹک گئی اور ہاتھوں سے چھوٹ کر جھمکے نیچے گر گئے۔ وہ لمحہ آ گیا تھا جس کے لیے لاکھ چاہنے کے باوجود بھی حوریہ خود کو تیار نہیں کر سکی تھی۔ حوریہ اکثر آہل کے آنے کو سوچتی تھی، لیکن اس کے آنے پر وہ کیا کرے گی یا اس کو سچائی کیسے بتائے گی، یا اس نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ وہ یہ سب کبھی سوچ ہی نہیں سکتی تھی، اس کی سوچیں تو آہل کے آنے پر ہی ختم ہو جاتی تھی۔ حوریہ کو خود کی طرف متوجہ پا کر آہل اپنی جگہ پر سے اٹھا اور سخت تیور لیے حوریہ کی طرف بڑھنے لگا۔